Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaise hain aap sab? Theek hain. Umeed hai aap sab jo hum aaj chal rahe hain wo sab samajh rahe hain. Ye hai Lalamusa Library, jahan pe mukhtalif qisam ki kitabein aur cheez padhi hain. Isme to bhi nahi hai, to aap library mein har waqt pad sakte hain. Aapko jo library se دینی کتابیں، معلوماتی کتابیں، شرطیہ علوم اسلام یا تو وغیرہ سب کچھ ہی جب پڑا ہے. لگتا ہے یہاں پہ کمپیوٹر بھی اویلیبل ہیں جو بھی چاہے وہاں یوز کر سکتا ہے. یہ ہماری لائبریری بینچز ہیں. لائبریری میں ہر طرح کی کتابیں آپ کو سفر نامے سیاست پہ جو کچھ بھی پاکستان اقوام قائد اعظم کے یہاں تک انگلش ناولس کورسز قرآن پاک تصویر قرآن پاک سلیبس وغیرہ میڈیکل کے متعلق اگر آپ کو کچھ جاننا ہو ڈیلی بیسس پہ نیوز وغیرہ بزنس نیوز تمام یہاں پر رکھی جاتی ہیں تاکہ آنے والے بندے جو اسے پڑھنا چاہتے ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. یہ لالامسا لائبریری کافی عرصے سے قائم ہے اور بڑی ہی اچھے طریقے سے چل رہی ہے, جس کا افتتاح یونیورسٹی صاحب نے 18 دسمبر 2008 کو کیا. ویسے تو یہ بہت